دبئی میں آئی سی سی ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس کے پہلے دن کی کاروائی ختم ہو گئی۔ دو روزہ اجلاس کے پہلے روز بگ تھری یعنی پوزیشن پیپر پر تمام ممالک کے سربراہان کے درمیان مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں چیئرمین پی سی بی کی آسٹریلوی کرکٹ بورڈ کے سربراہ والی ایڈورڈ سے تلخ کلامی ہوئی۔ بھارت، آسٹریلیا اور انگلینڈ پر مشتمل بگ تھری کو اجلاس کے دوران سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس میں بگ تھری کے مقابلے میں پانچ ملکی اتحاد سامنے آ گیا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ سمیت ویسٹ انڈیز، سری لنکا اور بنگلہ دیش کے کرکٹ بورڈز بھی ٹرائیکا کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین زکا اشرف کا کہنا ہے کہ وہی فیصلہ کریں گے جو پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا، تاہم وہ بگ تھری کے حوالے سے اپنے موقف پر ڈٹے رہیں گے۔